بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت وعليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الظلم فقال يا فاطمة إيتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے حضرت جابر عبداللہ انصاری بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ میں نے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے سنا ہے کہ وہ فرما رہی تھی کہ ایک دن میرے بابا جان جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر تشریف لائے اور فرمانے لگے سلام ہو تم پر اے فاطمہ میں نے جواب دیا آپ پر بھی سلام ہو پھر آپ نے فرمایا میں اپنے جسم میں کمزوری محسوس کر رہا ہوں میں نے عرض کی بابا جان خدا نہ کرے جو آپ میں کمزوری آئے آپ نے فرمایا اے فاطمہ مجھے ایک یمنی چادر لا کر اڑاؤ تب میں یمنی چادر لے آئی اور میں نے وہ بابا جان کو اڑا دی اور میں دیکھ رہی تھی کہ آپ کا چہرہ مبارک چمک رہا ہے جس طرح چودھویں رات کا چاند پوری طرح چمک رہا ہو فما كانت الا ساعة واذا بولدي الحسن قد اقبل وقال السلام عليك يا اما فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا اما إني أشم عندك راحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء پھر ایک ساعت ہی گزری تھی کہ میرے بیٹے حسن علیہ السلام وہاں آ گئے اور بولے سلام ہو آپ پر اے والدہ محترمہ میں نے کہا اور تم پر سلام ہو اے میری آنکھ کے تارے میرے دل کے ٹکڑے وہ کہنے لگے اے امی جان میں آپ کے ہاں سے پاکیزہ خوشبو محسوس کر رہا ہوں جیسے وہ میرے نانا جان رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشبو ہو میں نے کہا ہاں وہ تمہارے نانا جان چادر اوڑے ہوئے ہیں اس پر حسن علیہ السلام چادر کی طرف بڑھے اور کہا سلام ہو آپ پر اے نانا جان اے خدا کے رسول کیا آپ مجھے اجازت دیتے ہیں کہ میں آپ کے پاس چادر میں آ جاؤں
آپ نے فرمایا تم پر سلام ہو اے میرے بیٹے، اے میرے حوض کوثر کے مالک، تمہیں اجازت دیتا ہوں۔ پس حسن علیہ السلام چادر میں آ پہنچے۔ فَمَا كَانَتَ اللَّهُ سَاعَةً وَإِذَا بِوَلَدِيَ الْحُسَيْنِ قَدْ أَقْبَلْ وَقَالْ السلام عليك يا أما، فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي، فقال لي يا أما إني أشم عندك راحة طيبة كأنها راحة جدي رسول الله، فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء، فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذنني أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء۔ پھر ایک ساتھ ہی گزری ہوگی کہ میرے بیٹے حسین علیہ السلام بھی وہاں آ گئے اور کہنے لگے سلام ہو آپ پر اے والدہ محترمہ۔ تب میں نے کہا تم پر بھی سلام ہو اے میرے بیٹے، اے میری آنکھ کے تارے، میرے لخت جگر۔ اور وہ کہنے لگے کہ اے امی جان، میں آپ کے پاس سے پاکیزہ خوشبو محسوس کر رہا ہوں کہ جیسے میرے نانا جان رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشبو ہو۔ میں نے کہا ہاں تمہارے نانا جان اور تمہارے بھائی جان اس چادر میں۔ پس حسین علیہ السلام چادر کے نزدیک آئے اور بولے سلام ہو آپ پر اے نانا جان، سلام ہو آپ پر اے وہ نبی جسے خدا نے منتخب کیا ہے، کہ آپ مجھے اجازت دیتے ہیں کہ میں آپ دونوں کے ساتھ چادر میں داخل ہو جاؤں؟ آپ نے فرمایا اور تم پر بھی سلام ہو اے میرے بیٹے، اے میری امت کے شفاعت کرنے والے، میں تمہیں اجازت دیتا ہوں۔ تب حسین علیہ السلام ان دونوں کے پاس چادر میں چلے گئے۔ فاقبل عند ذلك ابو الحسن علی ابن ابی طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله، فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين، فقال يا فاطمة إني أشم عندك راحة طيبة كأنها راحة أخي وابن عمي رسول الله، فقلت نعم ها هو مع ولدك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذنني أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء۔ اس کے بعد ابو الحسن علی ابن ابی طالب علیہ السلام بھی وہاں آ گئے اور بولے سلام ہو آپ پر اے رسول خدا کی دختر۔ میں نے کہا آپ پر بھی سلام ہو اے ابو الحسن، اے مومنوں کے امیر،
کہنے لگے اے فاطمہ میں آپ کے ہاں سے وہ پاکیزہ خوشبو محسوس کر رہا ہوں کہ جیسے میرے برادر اور میرے چچا زاد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشبو ہو۔ میں نے جواب دیا ہاں وہ آپ کے دونوں بیٹوں سمیت چادر کے اندر ہے۔ پھر علی علیہ السلام چادر کے قریب ہوئے اور کہا سلام ہو آپ پر اے خدا کے رسول، کیا آپ مجھے اجازت دیتے ہیں کہ میں آپ تینوں کے پاس چادر میں آ جاؤں؟ آپ نے کہا اور تم پر بھی سلام ہو اے میرے بھائی، اے میرے قائم مقام، اے میرے جانشین، اے میرے علمبردار، میں تمہیں اجازت دیتا ہوں۔ پس علی علیہ السلام بھی چادر میں پہنچ گئے۔ ثم اتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا ابتاه يا رسول الله اتاذن لي ان اكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك، فدخلت تحت الكساء۔ پھر میں چادر کے نزدیک آئی اور میں نے کہا سلام ہو آپ پر اے بابا جان، اے خدا کے رسول، کیا آپ مجھے اجازت دیتے ہیں کہ میں آپ کے پاس چادر میں آ جاؤں؟ آپ نے فرمایا تم پر بھی سلام ہو اے میری بیٹی، اے میری پارہ جگر، میں نے تمہیں اجازت دی۔ تب میں بھی چادر میں داخل ہو گئی۔ فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرت وطهرهم تطهيرا۔ جب ہم سب چادر میں اکٹھے ہو گئے تو میرے والد گرامی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چادر کے دونوں کنارے پکڑے اور دائیں ہاتھ سے آسمان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا اے خدا، یقیناً یہ ہیں میرے اہل بیت، میرے خاص لوگ اور میرے حامی، ان کا گوشت میرا گوشت، ان کا خون میرا خون ہے۔ جو انہیں ستائے وہ مجھے ستاتا ہے، جو انہیں رنجیدہ کرے وہ مجھے رنجیدہ کرتا ہے، جو ان سے لڑے میں ان سے لڑوں گا، جو ان سے صلح رکھے میں ان سے صلح رکھوں گا، میں ان کے دشمن کا دشمن اور ان کے دوست کا دوست ہوں، کیونکہ وہ مجھ سے ہیں اور میں ان سے ہوں۔ بس اے خدا، تو اپنی عنایتیں اور اپنی برکتیں اور اپنی رحمت اور اپنی بخشش اور اپنی خوشنودی میرے اور ان کے لیے قرار دے، ان سے ناپاکی کو دور رکھ، ان کو پاک کر بہت ہی پاک۔ فقال اللہ عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا غمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبته هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء۔
اس پر خدائے بزرگ و برتر نے فرمایا، اے میرے فرشتوں اور اے آسمان کے رہنے والوں، بے شک میں نے یہ مضبوط آسمان پیدا نہیں کیا اور نہ پھیلی ہوئی زمین، نہ چمکتا ہوا چاند، نہ روشن تر سورج، نہ گھومتے ہوئے سیارے، نہ تھلکتا ہوا سمندر، نہ تیرتی ہوئی کشتی، مگر یہ سب چیزیں ان پانچوں نفوس کی محبت میں پیدا کی ہیں جو اس چادر کے نیچے ہیں۔ فقال الامین جبرائیل، یا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل، هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل، يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله، نعم قد أذنت لك. اس پر جبرائیل امین علیہ السلام نے پوچھا، اے پروردگار، اس چادر میں کون لوگ ہیں؟ خدائے عزوجل نے فرمایا کہ وہ نبی کے اہل بیت اور رسالت کا خزینہ ہے، یہ فاطمہ اور ان کے بابا اور ان کے شوہر اور ان کے دو بیٹے ہیں۔ تب جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اے پروردگار، کیا مجھے اجازت ہے کہ میں زمین پر اتر جاؤں تاکہ ان میں شامل ہو کر چھٹا فرد بن جاؤں؟ خدائے تعالیٰ نے فرمایا، ہاں ہم نے تجھے اجازت دی۔ فہبط الامین جبرائیل فقال، السلام علیک یا رسول اللہ، العلی الاعلی یقرئک السلام ویخصک بالتحیت والاکرام ویقول لک، وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ پس جبرائیل امین زمین پر اتر آئے اور عرض کی، سلام ہو آپ پر اے خدا کے رسول، خدائے بلند و برتر آپ کو سلام کہتا ہے، آپ کو درود اور بزرگواری سے حاس کرتا ہے اور آپ سے کہتا ہے، مجھے اپنے عزت و جلالت کی قسم ہے، بے شک میں نے نہیں پیدا کیا مضبوط آسمان اور نہ پھیلی ہوئی زمین، نہ چمکتا ہوا چاند، نہ روشن تر سورج، نہ گھومتے ہوئے سیارے، نہ تھلکتا ہوا سمندر، نہ تیرتی ہوئی کشتی، مگر یہ سب چیزیں تم پانچوں کی محبت میں پیدا کی ہیں، اور خدا نے مجھے اجازت دی ہے کہ میں آپ کے ساتھ چادر میں داخل ہو جاؤں، تو اے خدا کے رسول، کیا آپ بھی اجازت دیتے ہیں؟ فقال رسول اللہ، وعلیک السلام یا امین وحی اللہ، انہ نعم قد اذنت لک۔ فدخل جبرائیل معنا تحت الکساء، فقال لأبي، إن الله قد أوحى إليكم يقول، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم پر بھی سلام ہو اے خدا کی وحی کے امین، ہاں میں تمہیں اجازت دیتا ہوں۔
پھر جبرائیل علیہ السلام ہمارے ساتھ چادر میں داخل ہو گئے اور میرے بابا جان سے کہا، یقیناً خدا آپ لوگوں کو وحی بھیجتا ہے اور کہتا ہے، واقعی خدا نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ آپ لوگوں سے ناپاکی کو دور رکھے اے اہل بیت اور آپ کو پاک و پاکیزہ رکھے۔ فقال علی لابی یا رسول اللہ اخبرنی ما لجلوسنا هذا تحت الکساء من الفضل عند الله، فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا، فقال علي إذا والله فزنا وفاس شيعتنا ورب الكعبة۔ تب علی علیہ السلام نے میرے بابا جان سے کہا، اے خدا کے رسول، مجھے بتائیے کہ ہم لوگوں کا اس چادر کے اندر آ جانا خدا کے ہاں کیا فضیلت رکھتا ہے؟ تب حضرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس خدا کی قسم جس نے مجھے سچا نبی بنایا اور لوگوں کی نجات کی خاطر مجھے رسالت کے لیے چنا، اہل زمین کی محفلوں میں جس محفل میں ہماری یہ حدیث بیان کی جائے گی اور اس میں ہمارے شیعہ اور دوستدار جمع ہوں گے تو ان پر خدا کی رحمت نازل ہوگی، فرشتے ان کو حلقے میں لے لیں گے اور جب تک وہ محفل سے رخصت نہ ہوں گے اور ان کے لیے بخشش کی دعائیں کریں گے۔ اس پر علی علیہ السلام بولے، خدا کی قسم ہم کامیاب ہو گئے اور رب کعبہ کی قسم ہمارے شیعہ بھی کامیاب ہوں گے۔ فقال ابی رسول اللہ یا علی والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته، فقال علي إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة۔ تب حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ فرمایا، اے علی، اس خدا کی قسم جس نے مجھے سچا نبی بنایا اور لوگوں کی نجات کی خاطر مجھے رسالت کے لیے چنا، اہل زمین کی محفلوں میں جس محفل میں ہماری یہ حدیث بیان کی جائے گی اور اس میں ہمارے شیعہ اور دوستدار جمع ہوں گے تو ان میں سے جو کوئی دکھی ہوگا خدا ان کے دکھ کو دور کرے گا، جو کوئی غم زدہ ہوگا خدا اس کو غم سے چھٹکارا دے گا، جو کوئی حاجت مند ہوگا خدا اس کی حاجت کو پورا کرے گا۔ تب علی علیہ السلام کہنے لگے، با خدا ہم نے کامیابی اور برکت پائی اور رب کعبہ کی قسم کہ اسی طرح ہمارے شیعہ بھی دنیا اور آخرت میں کامیاب اور سعادت مند ہوں گے۔